Dear 11th class students, hope that you are all fine. You know that the topic which is under discussion are fundamental rights uh, that stand enshrined in the Constitution of India. So we know that yesterday we have discussed the Article 17, untouchability abolition. Uh, जिसमें हमने पढ़ा था कि अनटचेबिलिटी को एबॉलिश किया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। और अब ये जो आर्टिकल 17 ये डिक्लेयर करता है अनटचेबिलिटी को कि इसको एबॉलिश किया गया और किसी और इस तरह की कोई भी प्रैक्टिस इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इंडियन नेशन में एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। तो स्पेशल इनेक्टमेंट्स फॉर अनटचेबिलिटी, अब इसके लिए कौन कौन से एक्ट्स बनाए हैं, कौन कौन से कानून बनाए गए हैं जिसकी वजह से अनटचेबिलिटी को एक जुर्म करार दिया गया था। आपको पता होगा कल मैंने इसके बारे में बात की थी कि अनटचेबिलिटी को उर्दू में मतलब इनको अनटचेबल जो थे इनको अछूत कहते हैं, यानी कि जो महात्मा गांधी थे उन्होंने इन अनटचेबल्स को हरिजनस कहा था, या जिनको हम इंग्लिश में कहते हैं चिल्ड्रन ऑफ गॉड। तो अनटचेबिलिटी के मुताबिक जो अपर कास्ट हिंदूज़ हैं ये इन लोअर कास्ट लोगों को अपने साथ किसी भी काम में, किसी भी मतलब जो उनके काम करने के वहाँ पर प्लेटफार्म थे या कोई भी जगह थी, और जैसे किसी नदी से पानी लेना, किसी वेल से पानी लेना, किसी ट्यूबवेल से पानी लेना, मंदिरों में इबादत करना, तो जो भी पब्लिक प्लेसेस थे जहाँ पे ये अपर कास्ट हिंदू जाते थे, काम करते, यहाँ जो फेस्टिवल्स थे ये कभी भी इनको अपने साथ मिलने नहीं देते, शामिल नहीं करते थे, क्योंकि ये समझते कि ये नीचे ज़ात के लोग हैं और इनको हमारे साथ कोई वास्ता नहीं है, इनसे हमें प्रॉब्लम होती है, अच्छे नहीं होते हैं, इनका मिजाज ऐसा ही होता है, इनकी सोच अच्छी नहीं होती है। तो जब कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमवर्क, जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम किया और उन्होंने इसमें ये कानून रखा कि बिफोर द आइज ऑफ लॉ, जो कानून के सामने हर कोई इंसान एक जैसा है और कोई भी इंसान एक दूसरे से अच्छा नहीं है या सुपीरियर नहीं है, क्योंकि इंसान को सब इंसान एक जैसे हैं और इनको बाय नेचर एक जैसे, इनमें कोई मतलब किसी इंसान के 4 आँखें या मतलब और कोई मतलब जो बॉडी पार्ट्स है ज़्यादा हैं, सब इंसानों की फंक्शन एक जैसी है। तो गांधी जी ने कहा अगर मतलब गॉड या खुदा या मतलब कोई ईश्वर इंसानों को फ़र्क करता, फिर वो गरीब के सहन में धूप नहीं डालता या गरीब के ज़मीन खेत पर बारिश नहीं डालता। तो जब ऊपर से कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, कोई फ़र्क नहीं है, कोई इम्तियाज़ नहीं है, तो हम भी इम्तियाज़ नहीं करेंगे। और स्किन कलर ही सब कुछ डिटरमाइन नहीं करता है, ना कास्ट डिटरमाइन करता है, ना रिलीजन डिटरमाइन करता है। तो इसलिए जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाई गई तो इन्होंने इस अनटचेबिलिटी को इलीगल करार दिया और कहा कि जो कोई इस प्रैक्टिस को मतलब अडॉप्ट करेगा, फॉलो करेगा, उसको इंडियन कानून के तहत, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के तहत सज़ा दी जाएगी। तो यहाँ पर जो है ए पार्ट जो है अनटचेबिलिटी ऑफेंसेस एक्ट, इसके लिए एक कानून बनाया गया, ऑफेंस कहते हैं जुर्म को, 1955 में, प्रोवाइडेड पेनल्टीज फॉर प्रिवेंटिंग ए पर्सन फ्रॉम एंटरिंग ए प्लेस ऑफ पब्लिक वर्शिप और टेकिंग वाटर फ्रॉम ए टैंक, वेल और स्प्रिंग। ये कानून बनाया गया था 1955 में। इसके मुताबिक एक इंसान को पेनल्टी देनी पड़ेगी, जुर्माना देना पड़ेगा अगर किसी ये अनटचेबल को रोके, किस में, किसी पब्लिक प्लेस में जाने में, या किसी भी मंदिर में इबादत करने से इसको रोकेगा, या किसी भी वेल पर, किसी भी नदी पर जहाँ पर वो दूसरे लोग जाते थे, इनको कोई वहाँ पे रोकता या मतलब रुकावट डालता या इनसे कहता कि आप यहाँ मत आओ, तो उसको सज़ा मिलती अनटचेबिलिटी ऑफेंस एक्ट के तहत, जिसको 1955 में बनाया था। तो ये एक कानून बना। या टैंक कहते हैं हम तालाब को, वेल या इस मतलब कुएं को, या स्प्रिंग कहते हैं नदी को, तो इनको भी इजाज़त दी गई कि आप भी उस जगह जा सकते हैं जहाँ पर दूसरे लोग जा सकते हैं। तो जो बी पार्ट है इसमें क्या है, ये प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स एक्ट 1976। फिर और एक कानून बनाया गया था 1976 में, जिसमें सिविल राइट्स को प्रोटेक्ट मतलब करने के लिए बनाया है।
تو in 1976 the Untouchability of Offences Act was renamed as Protection of Civil Rights Act. 1976 میں یہ جو انٹچیبل آفنس ایکٹ تھا جس کو 1955 میں بنایا گیا تھا جو ہم نے اوپر پڑھا ہے، اس کا نام چینج کر کے پروٹیکشن آف سول رائٹس ایکٹ رکھا گیا۔ انڈر دس ایکٹ اس قانون کے مطابق اینی کنوکٹڈ پرسن جو کوئی بھی انسان مجرم ہو شال بی ڈسکوالیفائڈ، اس کو ڈسکوالیفائی کیا جائے گا فرام کنٹیسٹنگ الیکشنز ٹو، اس کو الیکشن لڑنے سے ڈسکوالیفائی قرار دیا جائے گا، یعنی کہ اس کو الیکشن نہیں لڑنے دیا جائے گا پارلیمنٹ میں اینڈ اسٹیٹ لیجسلیچر فار 6 ایئرس، 6 سال تک اسٹیٹ لیجسلیچر یا پارلیمنٹ میں الیکشن نہیں لڑنے دیا جائے گا فرام دا ڈیٹ آف اینی سچ کنوکشن، اگر اس نے کسی ایسا کوئی جرم کیا ہے۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کتنی سخت قانون بنائے گئے ہیں اس وقت، تاکہ یہ جو انٹچیبلز یا دوسرے لوگ جو ہیں یہ بھی اپر کاسٹس ہندوز کی طرح یا دوسرے لوگوں کی طرح اچھی طرح سے بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی اس فیلنگ کے کہ ہم نیچے یا ہم میں کوئی پرابلم ہے، زندگی گزار سکیں، سو دیٹ دیز پیپل آلسو کم ایٹ پار ود ادر پیپل آف انڈیا ان ٹرمز آف سوشل اسٹیٹس۔ تو اب جو آرٹیکل 18 ہے ایبالشن آف ٹائٹلز، اس کے مطابق ٹائٹلز کو ایبالش کیا گیا۔ ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے، جب برٹش گورنمنٹ یہاں پہ تھی تو انہوں نے بہت سارے جو یہاں پہ اچھے لوگ تھے، جو کوالیفائڈ لوگ تھے، ایجوکیٹڈ لوگ تھے، جو اچھی پر انہوں نے ٹائٹل دیا تھا۔ ٹائٹل ہم کہتے ہیں خطاب کو، مطلب جو سر سید احمد خان کا سر جو ہے یہ ٹائٹل ہے، ڈاکٹر سر محمد اقبال جو ہے سر جو ہے ٹائٹل ہے، تو خطاب ہم اس چیز کو کہتے ہیں ٹائٹل، اس کی جو گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو کوئی اچھا نام دیا جائے گا، کسی بھی پوزیشن پر کوئی بھی عزت افزائی کی جائے گورنمنٹ کی طرف سے، اس کو ٹائٹل کہتے ہیں۔ آرٹیکل 18 آف دا کانسٹیٹیوشن prohibits the state from conferring any title except those of military and academic distinction۔ آرٹیکل 18 جو انڈین کانسٹیٹیوشن میں، اس کے مطابق یہ کانسٹیٹیوشن پروہیبٹ کرتی ہے، پابندی لگاتی ہے کس گورنمنٹ کو، اسٹیٹ کو، فرام کنفرنگ اینی ٹائٹل، کہ کسی انسان کو اپنا ٹائٹل نہیں دے سکتے، اپنا خطاب نہیں دے سکتے، ایکسیپٹ دوز آف، بغیر کن کو، ملٹری اینڈ اکیڈمک ڈسٹنکشن، مثلاً جو کوئی گریٹ پرسنالٹی ہوتی ہے، یہ کسی مطلب پڑھائی میں کوئی کتاب لکھتا ہے یا کوئی انوینشن ڈسکوری کرتا ہے، اس کو یہ نام دے سکتے ہیں اچیومنٹ پر، کوئی اچھا کام کرنے پر، لیکن اور ملٹری پر، جو ملٹری مطلب اگر کوئی ان میں اچھی پرفارمنس دکھائے یا کوئی بہادری دکھائے تو ان کو پھر ایوارڈ دیا جاتی ہے، یا کوئی ان کو اپنی طرف سے مطلب ٹائٹل دیا جاتا ہے یا ان کو پروموشن کی جاتی ہے وہ، ادروائز پھر جو سول مطلب دوسرے لوگ ان کو ٹائٹل نہیں دیا جائے۔ ٹائٹل کیوں نہیں دیا جائے؟ کیونکہ اس سے ٹائٹل سے کسی انسان کو لگتا ہے کہ میں بہت بڑا یہ مطلب صاحب ہوں، تو دوسرے لوگ جو یہ کچھ نہیں ہے، تو اس سے سوسائٹی میں ڈسکریمنیٹری یہ جو انوائرمنٹ ہے کریٹ ہوتا ہے، اور پھر یہ دوسرے لوگوں کو نیچ نظر سے دیکھتے ہیں، ان کو دے لک ڈاؤن اپان ادر پیپل ہو آر ناٹ مطلب who does not fall in such categories in title categories۔ تو اس لیے اس ٹائٹل کو ایبالش کیا گیا تاکہ ایکولٹی قائم ہو جائے، ایکولٹی اسٹیبلش ہو جائے کنٹری میں۔ تو اسپیشل فیچرس آف آرٹیکل 18 کیا ہے، اس کے اسپیشل فیچرس، اس کی خوبیاں کیا ہے؟ ٹائٹلز given by British government like رائے بہادر اور خان بہادر have been abolished۔ جو برٹش گورنمنٹ ٹائٹل دیتی تھی رائے بہادر یا خان بہادر، ان کو ایبالش کیا گیا، ان کو ختم کیا گیا، کہ یہ جو ٹائٹل اس وقت برٹش گورنمنٹ دیتی تھی، یہ ایک قسم کا یہ ایک پالیسی تھی ان کی، تاکہ جب ہم کسی انسان کو یہاں پہ کوئی صاحب کہیں گے، کوئی بہادر کہیں گے، تو یہ ہمارا ساتھ دے گا، ہمارا فیور کرے گا، تاکہ ہماری حکومت انڈیا میں چلتی رہے گی، قائم رہے گی۔ تو جو بی پارٹ ہے اب اس کا، ملٹری اینڈ اکیڈمک ڈسٹنکشنز لائک جنرل، بریگیڈیئر، پروفیسر اینڈ ڈاکٹرز آر ایگزمپٹڈ فرام دس پروویژن۔ تو ان کو ملٹری مطلب یہ جو ہے اور اکیڈمک ان کو اس سے مطلب الگ رکھا ہے، کیونکہ جنرل کوئی ملٹری جنرل بن سکتا ہے، اس کو پروموشن ہو سکتی ہے، یا بریگیڈیئر بن سکتا ہے، پروفیسرز بنتے ہیں جو اچھے ایگزامز کو کوالیفائی کرتے ہیں، جن کی کوالیفیکیشن بہت زیادہ اچھی ہوتی ہے، جو انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، اور جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں جن کا میڈیکل فیلڈ میں بہت زیادہ یہ ان کی اچیومنٹ ہوتی ہے، یا وہ کچھ ایسے مطلب ایکسیپشنل کام کرتے ہیں جن کی وجہ سے ان کو ایک اچھا نام ملتا ہے مطلب اپنے فیلڈ میں، ان کو پروفیشنلی ان کو کچھ ٹائٹل دے سکتے ہیں، لیکن ویسے یہ رائے بہادر یا خان بہادر کچھ ایسے ہی کسی انسان کو ٹائٹل دینا، تو اس کی پابندی ہے۔ اب جو رائٹ ٹو فریڈم آرٹیکل 19 ہے، اس کو ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ تھینک یو۔